अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि ज्यादा उम्र वाले जो बेटे और बेटियां होती हैं जो फैमिलीज के साथ नहीं आ सकती, उनके वर्क परमिट्स के बारे में कुछ नई अपडेट्स हैं, कुछ नई इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। काफी अहम अपडेट्स हैं जो आपने लाजमी तौर पे सुननी है और जहन में रखनी है। इसके बाद यूई कार्ड के बारे में जो है वो कुछ तरीकाकार आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। काफी दोस्तों के इस पे कमेंट आ रहे हैं। काफी अरसा पहले मैंने इस पे वीडियो बनाई थी, लेकिन अरसा गुजर चुका है, शायद वो अब इस चैनल पे काफी बैक फुट पे जा चुकी है। तो कुछ नई अपडेट्स, कुछ नए जो है वो इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा इस टॉपिक को कवर करते हुए। उसके बाद इंग्लैंड की तरफ से स्पेन की शिकायत की गई है, इंग्लैंड की आवाम की तरफ से स्पेन की शिकायत की गई है, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करेंगे कि फैमिलीज के लिए एक नई अमदाद की अनाउंसमेंट की गई है। वो अमदाद क्या है, किस तरह आप ले सकते हैं, काफी अहम अपडेट है जो वीडियो के आखिर में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों आज लिंक्स की अगर बात करें तो आप लोगों के साथ जो मैं लिंक शेयर करूंगा वो है इंग्लैंड की तरफ से जो स्पेन की शिकायत, इसका लिंक मिलेगा, लिंक नंबर 1। और फैमिलीज के लिए जो नई अमदाद की अनाउंसमेंट है इसका लिंक नंबर 2 आपको मिल जाएगा। ये दोनों लिंक्स को आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है, जो इस चैनल पे नए हैं लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो तो लाजमी तौर पे करें, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आते हैं जो कि अभी मैंने रिसेंटली जिसकी इन्फॉर्मेशन शेयर की होती है। तो सबसे पहले तो बात करते हैं ज्यादा उम्र के बेटे और बेटियों के वर्क परमिट्स की। चंद एक अहम बातें जो आपने बहुत ज्यादा याद रखनी है। ये बातें ये हैं कि जो अभी ताज़ा तरीन डाटा है, जो ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन है, मुख्तलिफ फैमिलीज ने जिन्होंने अपने बेटे या बेटियों को अप्लाई किया था उनकी ज्यादा देर लगने के और ज्यादा जो प्रॉब्लम्स आने की वजूहात चंद एक सामने हैं, जिनका मैं आप लोगों के साथ जिक्र करता हूं। क्योंकि ये मुख्तलिफ डाटा है, जिनके वीजे बहुत स्पीडली लगे हैं और जिनके वीजे जो है वर्क परमिट जरा टाइम इतना ज्यादा उनका लगा है और उनको जरा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा है। तो 2-3 चीजों का आपने बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। एक तो दोस्तों एक चीज का आपने ये ख्याल रखना है कि 20 मई 2025 के बाद ये जो इस वक्त इमिग्रेशन के रूल एंड रेगुलेशन कवानीन चल रहे हैं ये टोटली चेंज हो जाएंगे और बहुत ज्यादा आसानियां हो जाएंगी। लेकिन ये हमेशा याद रखना है कि स्पेन की हद तक ये आसानियां होंगी, लेकिन अगर एम्बेसी की बात करें तो हो सकता है कि बहुत ज्यादा इफेक्ट उस पर ना पड़े, क्योंकि यहाँ पे काफी ज्यादा जिंदगी आसान हो जाएगी इमिग्रेंट्स की। लेकिन जो मुख्तलिफ एम्बेसीज या मुख्तलिफ कंट्रीज में उन्होंने अपने मुताबिक ही काम जारी रखना है। बहरहाल यहाँ पे अगर आसानी होगी तो उससे ये होगा कि काम यहाँ का स्पीडली हो जाएगा और यहाँ का इफेक्टिव हो जाएगा। अब बेटे और बेटियों के वर्क परमिट्स का क्या नई चीजें जो है वो सामने आई हैं। अब वो फैमिलीज जिन्होंने अपने बाकी फैमिली को नहीं बुलाया, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं बेटे और बेटियों को बुला रहे हैं जिनकी उम्र ज्यादा हो चुकी है, उनको देखा गया कि उनके वर्क परमिट्स पे काफी ज्यादा टाइम लग रहा है। और जिन्होंने अपनी फैमिलीज के बाकी तमाम मेंबरान को बुलवा लिया, अपनी खामद या बीवी को भी अपने पास बुला लिया है, और बाकी जो अपने बेटे बेटियां हैं जो कि एज लिमिट के अंदर आते थे उनको भी बुला लिया है, लेकिन पीछे जो बेटे और बेटियां रह गई हैं जिनकी उम्र ज्यादा थी, नहीं बुलवाया जा सका, उनके जब वर्क परमिट अप्लाई किए तो उनके बाद निस्बत उनके कि जिन्होंने अपनी बाकी फैमिली को नहीं बुलाया, सिर्फ ओवर एज बेटे या बेटियों को बुलाना चाहते हैं, उनको टाइम ज्यादा लग रहा है। इसकी एक चीज बड़ी इसमें ये हो सकती है कि इसमें ह्यूमन राइट्स जो राइट्स हैं वो अफेक्ट नहीं करते, क्योंकि अगर आपकी सारी फैमिली यहाँ पे आ जाती है, इट्स मीन कि आपके जो बाकी बहन भाई हैं जिनकी उम्र ज्यादा थी वो अगर पीछे रह जाते हैं तो उसको अगर आप अप्लाई करते हैं तो वहां पे ह्यूमन राइट्स भी जो है वो लागू होते हैं। लेकिन एक तरफ अगर बाकी आपकी तमाम फैमिली आपकी होम कंट्री में है और आपने सिर्फ और सिर्फ उन्हीं बच्चे या बच्चियों को यहाँ पे बुलवाने के लिए वर्क परमिट अप्लाई किए हैं जिनकी उम्र ज्यादा है, तो उसमें ह्यूमन राइट्स अप्लाई नहीं होते। तो ये एक रीजन बड़ी हो सकती है केसेस में ज्यादा देरी लगने की। दूसरी तरफ दोस्तों एक चीज हमेशा याद रखें कि वर्क परमिट कोई भी ऐसी कंपनी का, ऐसी ऑटोनोमो का बिल्कुल ना लगाएं जो कि कंपनी या ऑटोनोमो जो है उसका सिर्फ 1 साल या 1 साल से कम टाइम हुआ है। 1 साल कम से कम कोई भी कंपनी है, कोई भी ऑटोनोमो है, कोई भी इम्प्रेसा है, उसका कम से कम 1 साल जो है वो कॉन्ट्रैक्ट चला होना चाहिए। ये याद रखें कि एक्स्ट्रा खैरिया भी
اس کو ریجیکٹ کر دیتی ہے۔ اگر خود تو 1 سال بھی ٹائم لگا ہو، ابھی ہوا ہو اس کمپنی کو یا آتونوم ہو، تو پھر بھی ایکسٹرا خیریہ جو ہے وہ 6 مہینے 8 مہینے لگا دیتی ہے یہ پتہ کرنے کے لیے کہ اس کمپنی کی مزید جانچ پڑتال کی جائے تاکہ پتہ چلے کہ یہ ٹیکس کس طریقے سے پے کرتے ہیں۔ تو یہ اہم انفارمیشن ہے۔ جو باقی انفارمیشن ہے وہ تو میں عموماً طور پہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں، لیکن یہ جو اہم انفارمیشن تھی یہ ضروری تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ پہنچائی۔ اس کے مطابق اب آپ نے اپنی فیملی کے جو بیٹے اور بیٹیاں اوور ایج ہو چکے ہیں ان کے ورک پرمٹس کو لے کے آگے چلنا ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں یو ای کارڈ کی اور اس کو حاصل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ کیا ہے۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ یو ای کارڈ کیا ہے۔ یو ای کارڈ اصل میں جب کرائسس آئے تھے اس کے بعد جو ہے مختلف شنجن سٹیٹس نے آپس میں معاہدہ کیا تھا کہ جو نیشنلٹی ہولڈرز امیگرینٹس ہیں یا جو لوکل پاپولیشن ہے وہ نیشنلٹی ہولڈر تو ایک دوسری کنٹری میں جا کے کام کر لیتے ہیں، ایک ملک میں زیادہ کرائسس ہے دوسرے میں کم ہے، تو اس طرح سے وہ ایک دوسرے ملک میں چلے جاتے ہیں۔ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ لاکھوں اسپینش لوگ سوئٹزرلینڈ میں جرمنی میں کام کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو امیگرینٹس ہیں ان کا بھی کوئی نہ کوئی ایسا ہونا چاہیے کہ یہ بھی ایک ملک سے دوسرے ملک میں جا کے کام کر سکیں۔ تو اس پہ انہوں نے تجویز دی تھی کہ پرماننٹ ریزیڈنسی جن کے پاس ہوگی ان کو یو ای کارڈ جو ہے وہ ایشو کیا جائے گا، وہ اس پہ دوسرے شنجن اسٹیٹس میں جا کے کام کر سکیں گے۔ اب گریس اور اٹلی کی اگر میں مثال دوں، وہاں کا تو جو پی آر کارڈ ہے وہ آپ کو چینج کروانے کی ضرورت نہیں ہے، ڈائریکٹ آپ کسی بھی کنٹری میں جا کے 1 سال کا کانٹریکٹ لیں کسی بھی شنجن اسٹیٹ میں اور وہاں پہ وہ کنورٹ ہو جاتا ہے اور آپ وہاں پہ اس پہ کام کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ بات کریں اسپین کی تو اسپین میں ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس پرماننٹ ریزیڈنسی ہے بھی تو آپ کا وہ یو ای کارڈ آپ نے اسپیشل پرمیشن لینی ہے، وہ ایک علیحدہ سے کارڈ ایشو ہوگا تو اس پہ ہی آپ جا کے پھر آپ دوسری شنجن اسٹیٹس میں کام کر سکتے ہیں۔ یہ تو آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی کہ یو ای کارڈ ہوتا کیا ہے اور یہ کب بنایا گیا اور کیا کس طریقے سے شنجن اسٹیٹس میں آپ جا کے اس کو کنورٹ کروا سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ بات ہوتی ہے کہ آپ اسپین میں کس طرح آپ اس کو لے سکتے ہیں۔ یہاں پہ جو ڈفرنس ہے وہ ڈفر کرتا ہے پروونس ٹو پروونس، ہر پروونس کا علیحدہ علیحدہ سے قانون ہے۔ اگر میں کتلونیا کی بات کروں، یہاں سے تقریباً 8 مہینے کا، 6 مہینے کا، 5 مہینے کا، کچھ ایکسٹرا خیریہ میں 3 مہینے کا بھی چل جاتا ہے اور کچھ ایکسٹرا خیریہ میں جو ہے وہ 8 مہینے کا بھی مانگا جاتا ہے۔ مختلف جو ایکسٹرا خیریہ ہیں وہاں پہ انہوں نے ڈفرنٹ قانون بنائے ہیں جس کے مطابق آپ کو جو ہے وہ یو ای کارڈ جو ہے پرماننٹ کارڈ سے کنورٹ کروا دیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے اگر آپ پائس باسکو میں جائیں گے وہاں پہ اور ڈفرنٹ رول ہے، باقی اگر میڈر سائڈ پہ جائیں گے تو وہاں پہ ڈفرنٹ ہے، لیکن یہاں پہ شرط یہ ضرور ہے کہ آپ کا آلتا چلتا ہونا چاہیے، آپ کا ٹیکس پے ہوتا ہونا چاہیے جب آپ اس کو کنورٹ کرواتے ہیں، اس کے بغیر یہ کنورٹ نہیں ہوتا۔ اس کے بارے میں کچھ دوستوں کے کمنٹ تھے جس کی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ انفارمیشن شیئر کر دی۔ اگر مزید آپ کو کوئی انفارمیشن چاہیے تو آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ کی۔ انگلینڈ کے پرائم منسٹر نے آج سے چند مہینے پہلے ایک بہت اہم بیان دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ یورپی مالک جو ہیں وہ انگلینڈ کو سزا دینا چاہتے ہیں بریکسٹ کی، وہ کچھ ایسے رول اور ریگولیشن بنا رہے ہیں اور ان کو رول اور ریگولیشن کو پڑھ کے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ خاص طور پہ برٹش لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ اب اس کی جو ہے وہ اگزامپل اور ایک سیٹ ہوئی ہے۔ برٹش لوگوں نے کلیم کیا ہے، شکایت دی ہے کہ جو اسپین کی حکومت ہے، جو اسپین کے نئے رول اور ریگولیشن ہے، وہ ایسا لگ رہا ہے کہ وہ ہمیں تنگ کرنے کے لیے ہے کیونکہ ہم نے بریکسٹ کے لیے ووٹ دیا اور اس کی ہمیں سزا دی جا رہی ہے۔ اس کی انہوں نے کہا کہ اگزامپل کئی مرتبہ دیکھنے میں ملی بھی ہے کہ ہم اگر میورکا سائڈ پہ جاتے ہیں، بارسلونا سائڈ پہ جاتے ہیں یا دوسرے کسی خطے میں جاتے ہیں جہاں پہ زیادہ ٹورزم ہے، تو وہاں پہ لوگوں سے جب ہماری تکرار ہوتی ہے نئے رول اور ریگولیشن سے ریلیٹڈ، تو اس وقت بھی ہمیں یہ باتیں سننے کو ملتی ہیں کہ ٹھیک ہے اب آپ کو یہ رول اور ریگولیشن فالو کرنا ہوگی، خاص طور پہ جو 90 دن کا رول ہے کیونکہ آپ نے بریکسٹ کے لیے ووٹ دیا ہے۔ تو اس سے اب یہ ان کو اندازہ ہو رہا ہے کہ ان کے خلاف جو یہ ساری سختیاں ہو رہی ہیں یہ بریکسٹ کی وجہ سے ہیں۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ 90% تک اب اس وقت پرسنٹیج یو کے کی خود پہنچ چکی ہے، جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ بریکسٹ ایک بڑا جو تھا بلنڈر تھا یو کے کی طرف سے جو کہ انہوں نے کیا۔ اب یہاں پہ یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ اس گرمیوں میں اسپین نے نئے رول اور ریگولیشن جو ہے وہ لاگو کر دیے ہیں تمام ٹورسٹس کے لیے، خاص طور پہ برٹش
برٹش ٹورزم کے لیے، کیونکہ انہوں نے یہاں پہ گھر خریدے ہوئے ہیں یا یہاں پہ آتے ہیں 90 دن سے زیادہ ٹائم گزارتے ہیں. اب انہوں کا تمام ڈیٹا لینا جو ہے وہ شروع کرنا ہے اس سمر سے، اور تمام ڈیٹا جو ہے وہ محفوظ کیا جائے گا اور ان کی پکڑ دھکڑ ہو سکتی ہے. اس وجہ سے بھی برٹش لوگ کافی زیادہ پریشان اور ناراض ہیں. اب دوستو آخر میں بات کرتے ہیں فیملیز کے لیے نئی امداد کی. فیملیز کے لیے ایک نئی امداد جو ہے وہ اسپین کی حکومت نے شروع کرنے کا اعلان کیا. اصل میں یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ جو فیملیز بہت ڈیفیکلٹ سچویشن میں سروائیو کر رہی ہیں ان کو کچھ نہ کچھ مالی امداد دی جائے. اگر کسی فیملی کے سربراہ جو کہ اس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے فیملی، اس کی پارو بھی ختم ہو چکی ہے، اس کی سبسڈیوں بھی ختم ہو چکی ہے، اب اس کے لیے 570 یورو کی ایمرجنسی بنیادوں پہ جو امداد ہے وہ لگوا سکتا ہے. اس کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے. اس کی مزید ڈیٹیل اگر آپ ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو لنک نمبر 2 نیچے موجود ہے، آپ اس کو کلک کریں گے تو تمام ڈیٹیل آپ وہاں پہ خود بھی ریڈ کر سکیں گے. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.